بسم الله الرحمن الرحيم ورد التشبيه أولا بمطالبتهم بالدليل على دعواهم ونقض تمسكهم بتقليد آبائهم وثانيا ببيان ضرورة التجانس بين الوالد والولد وهو مفقود بالبداهة وثالثا ببيان شناعة نسبة ما هو مكروه ومذموم لديهم إلى الله تعالى كما قال تعالى لربك البنات ولهم البنون وهذا الرد مسوق لقوم اعتادوا المقدمات المشهورة والمتوهمات الشعرية وكان أكثرهم من هذا القبيل رد التشبيه تشبيه کی تردید اولا پہلے بمطالبتهم بالدلیل علی دعواهم ان سے ان کے دعوے پر دلیل کا مطالبہ کر کے بمطالبتهم بالدلیل ان سے دلیل کا مطالبہ کر کے علی دعواهم ان کے دعوے پر ونقض تمسکهم بتقلید آبائهم اور ان کے تقلید آبا سے استدلال پر نقض وارد کر کے ونقض تمسکهم بتقلید آبائهم آبائهم میں جو ہم ضمیر ہے پہلے اس کا ترجمہ کریں گے ان کے تقلید آبا سے اس کے بعد تمسک کا استدلال کے استدلال پر نقض وارد کر کے اولا بمطالبتهم بالدلیل علی دعواهم اولا ان کے دعوے پر دلیل کا مطالبہ کر کے اور ان کے تقلید آبا سے دلیل پکڑنے پر نقض وارد کر کے وثانیا ببیان ضرورت التجانس بین الوالد والولد اور ثانیا ولد اور والد کے درمیان مجانست کے ضروری ہونے کو بیان کر کے وہو مفقود بالبداہتی اور وہ بالبداہت مفقود ہے بداہتن یعنی بغیر دلیل کے مفقود ہے معدوم ہے وثالثاً ببیان شناعۃ نسبۃ ما ہوا مکروہ و مذموم اور ثالثاً اس چیز کی نسبت کی شناعت کو برائی کو بیان کر کے جو مکروہ ہے ناپسندیدہ ہے و مذموم اور بری ہے لدیہم ان کے نزدیک ان کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرنے کی قباحت کو بیان کر کے اصل عبارت ہوں گی بی بیانی شناعتی نسبتی ما ہوا مکروہ و مذموم لدیہم اللہ تعالیٰ جو ہے یہ نسبت کی طرف اصل راجع ہے نسبت سے یہ متعلق ہے اس چیز کی قباحت اور برائی کو بیان کر کے یا اگر ہم لفظی ترجمہ کریں گے اس کا جو مکمل طور پر لفظ بلفظ اگر ہم ترجمہ کرتے ہیں تو ذرا صحیح نہیں بیٹھے گا جو چیز سب سے پہلے ترجمہ ہم یہاں سے کریں گے ما ہوا مکروہ و مذموم جو چیز مکروہ ہے ناپسندیدہ ہے اور بری ہے ان کے نزدیک اس کے بعد ترجمہ کریں گے بی بیانی شناعت نسبتی اللہ تعالیٰ اس چیز کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرنے کی قباحت کو بیان کر کے کما قال تعالیٰ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لربک البنات ولہم البنون وهذا الرد مسوق لقوم اعتادوا اور یہ طریقہ اختیار کیا گیا مسوق اختیار کیا گیا ہے یا بیان کیا گیا ہے ان لوگوں کے لیے ایسی قوم کے لیے یا ان لوگوں کے لیے اعتاد المقدمات المشہورہ جو مشہور باتوں والمتوہمات الشعریہ اور خیالی توہمات کے عادی ہیں اعتادوا جو عادی ہیں مشہور باتوں اور خیالی توہمات کے وَكَانَ أَكْثَرُهُمْ مِنْ هَذَا الْقَبِيلِ اور اکثر مشرکین اسی قبیل کے تھے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہاں سے تشبیہ کا رد فرما رہے ہیں بیان کر رہے ہیں کہ قرآن کریم نے تشبیہ کو جو رد کیا ہے وہ کس انداز سے رد کیا ہے مشرکین کی گمراہیوں میں سے ایک چیز تشبیہ تھی تشبیہ کی تعریف یہ ماقبل میں گزری ہے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود تشبیہ کی تعریف کر کے آئے ہیں
کے تشبیہ کے لغوی معنی تھے بشری صفات کو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کرنا، یہ تشبیہ تھی۔ پھر اس کے ضمن میں کہا تھا کہ مشرکین یہ کہتے تھے مثال کے طور پر کہ اللہ فرشتے جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، اور یہ بھی کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی سفارش کو قبول کرتا ہے اگرچہ وہ سفارش سے ناخوش ہو۔ یہ جو تھا یعنی بندوں کی جو صفات ہوتی ہیں ان صفات کو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کرنا یہ تشبیہ کہلاتا ہے۔ یہ مشرکین میں ایک گمراہی تھی۔ تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں یہاں سے کہ قرآن کریم نے مشرکین کا جو رد کیا ہے، وہ تشبیہ کا جو رد کیا وہ تین طریقوں سے رد کیا ہے۔ تشبیہ کی جو تردید فرمائی ہے قرآن کریم نے وہ تین طریقوں سے فرمائی ہے۔ پہلا طریقہ اولاً بمطالبتہم بالدلیل علی دعواہم ونقض تمسکہم بتقلید آبائہم۔ کبھی تو قرآن کریم نے ایسا کیا ہے کہ وہ لوگ جو ہے اپنے آبا و اجداد کی تقلید سے استدلال کرتے تھے کہ ہمارے آبا و اجداد اس چیز کے قائل تھے تو ہم بھی اس چیز کے قائل ہیں۔ تو قرآن کریم نے اولاً تو ان کے آبا و اجداد کی تقلید کا جو ایک استدلال ہوتا تھا اس استدلال کو رد کیا ہے، اور اس کے بعد قرآن کریم نے ان سے دلیل کا مطالبہ کیا ہے کہ تم جو یہ چیز کہہ رہے ہو، تمہارا یہ جو عقیدہ ہے، اس کی کوئی دلیل پیش کرو، تمہارے پاس کیا دلیل ہے اس کی۔ مثلاً سورہ صافات کو آپ پڑھیں، سورہ صافات میں قرآن کریم نے اعلان کیا الا انہم من افکہم لیقولون، یہ لوگ محض اپنی تراشی ہوئی باتوں سے کچھ باتیں کہتے ہیں، یعنی ان کے پاس دلیل نہیں ہے کچھ بھی، محض اپنی طرف سے کچھ باتیں گھڑتے ہیں اور وہ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ ولد اللہ، کہ اللہ تعالیٰ صاحب اولاد ہے۔ وانہم لکاذبون، اور یقیناً یہ اپنی اس بات میں جھوٹے ہیں۔ اصطف البنات علی البنین، کیا اللہ تعالیٰ نے بیٹیوں کو بیٹوں کے مقابلے میں زیادہ پسند کیا؟ ما لکم کیف تحکمون، تم لوگوں کو کیا ہو گیا، تم کیسے فیصلے کرتے ہو؟ افلا تذکرون، کیا تم لوگوں کو سوچ یا سمجھ نہیں ہے، تم لوگ سمجھ سے کام نہیں لیتے ہو؟ ام لکم سلطان مبین، یا تمہارے پاس کوئی واضح دلیل ہے؟ مطلب یہ ہے کہ تم جو یہ کہتے ہو کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں تو اس کے اوپر کوئی دلیل تو ہونی چاہیے، تمہاری عقل کہاں چلی گئی ہے، تم اس کو کیسے کہہ سکتے ہو جبکہ اس کے اوپر تمہارے پاس میں کوئی بھی دلیل موجود نہیں ہے۔ تو قرآن کریم کبھی تو یہ کرتا ہے کہ دلیل کا مطالبہ قرآن کریم نے کیا ہے۔ دوسری چیز وثانیاً ببیانی ضرورت تجانسی بین الوالدی والولدی وہو مفقود بالبداہتی، دوسرا جو طریقہ کار رہا ہے قرآن کریم کا تشبیہ کی تردید میں وہ یہ ہے کہ تشبیہ کی نفی کرتے ہوئے قرآن کریم نے اس بات کو واضح کیا ہے کہ والد اور مولود ان دونوں کے درمیان میں مجانست ضروری ہے، دونوں کا ہم جنس ہونا ضروری ہے، اور اللہ تعالیٰ کا کوئی ہم جنس نہیں ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد بھی نہیں ہے، جیسے سورہ اخلاص ہے قرآن کریم نے کہا ہے اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ تو اللہ نے کسی کو جنا، ولم یولد، اور نہ ہی اللہ کسی سے جنا گیا، ولم یکن لہ کفوا احد، اور اللہ تعالیٰ کا کوئی ہمسر نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کا کوئی ہمسر نہیں ہے تو ظاہر بات ہے پھر اللہ کی کوئی اولاد بھی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو یہ دوسرا طریقہ ہے کہ قرآن کریم نے اولاً اس بات کو واضح کیا ہے کہ والد اور مولود کے درمیان میں، باپ اور بیٹے کے درمیان میں مجانست ضروری ہے، ہم جنس ہونا ضروری ہے، مشابہ ضروری ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہم جنس یا اللہ تعالیٰ کے مشابہ کوئی ہے ہی نہیں، جب اللہ کے کوئی مشابہ نہیں تو اللہ کی کوئی اولاد بھی نہیں ہو سکتی۔ یہ دوسرا طریقہ ہے۔ تیسرا طریقہ وثالثاً ببیان شناعت نسبت ما ہوا مکروہ و مضموم لدیہ من اللہ تعالیٰ، تیسرا طریقہ یہ ہے قرآن کریم نے تشبیہ کو کبھی اس طریقے سے رد کیا ہے کہ قرآن کریم نے یہ چیز واضح فرمائی ہے
कि भाई जिन चीज़ों को तुम अपने लिए बाइस नंग और बाइस आर समझते हो, अपने लिए उन चीज़ों को बुरा समझते हो, भला ये हिमाकत और जहालत के अलावा कुछ और हो सकता है कि वो चीज़ कि तुम अपने लिए तो उसको नापसंद करो लेकिन अल्लाह ताला के लिए उसको साबित मानो, ये तो जहालत के अलावा कुछ नहीं है। ज़ाहिर है भाई अल्लाह ताला हमसे कहीं ज़्यादा अजमत वाले हैं, हमसे कहीं ज़्यादा शान वाले हैं, लिहाजा जो चीज़ हम अपने लिए नापसंद करते हैं उसको अल्लाह ताला के लिए हम कैसे पसंद करते हैं। जैसे अली रब्बिकल बनात वलहुमुल बनून, कुरान करीम ने कहा सूरह साफ़ात में ही कि क्या तुम्हारे रब के लिए बेटियाँ हैं और तुम्हारे लिए बेटे हैं, यानी अहले अरब ये ख़ुद तो अपने लिए लड़की का होना बाइस नंगवार समझते थे, जिंदा दरगोर उसको कर दिया और कभी औरत को घर से निकाल दिया, कभी उसको जिंदा को कत्ल कर दिया। लड़की की पैदाइश जो है उनके लिए बाइस आर होती थी, तो जिस लड़की को अपने लिए वो अच्छा नहीं समझते फिर अल्लाह ताला की तरफ उस चीज़ की निस्बत कैसे कर सकते हैं। तो कभी कुरान करीम ने इस तरीके से रद्द किया है। तो ये तीन तरीक़े कुरान करीम ने तशबीह के रद्द में इख्तियार फरमाए हैं। ورد التحریف اور تحریف کی تردید، اولا ببیان انه لم یؤثر عن ائمۃ الملۃ الحنیفیہ، اولا اس بات کو بیان کر کے کہ دین حنیف کے اماموں سے، امام سے مراد یہاں پر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے، اس بات کو بیان کر کے لم یوسر کہ یہ چیز منقول نہیں ہے دین حنیف کے ائمہ یعنی انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام سے، وثانیاً ببیان ان ذلک کلہ اختراعات وابتداعات ممن لیسوا بمعصومین، اور ثانیاً اس بات کو بیان کر کے کہ یہ سب باتیں ایجاد کی ہوئی ہیں، ان ذلک کلہ یہ سب باتیں ایجاد کی ہوئی ہیں، وابتداعات اور من گھڑت ہیں، ممن ان لوگوں کی، لیسو بمعصومین جو معصوم نہیں تھے۔ یہ تحریف کا رد قرآن کریم نے دو طریقوں سے رد فرمایا ہے۔ شاعر صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تحریف کو قرآن نے دو طریقوں سے رد کیا۔ پہلا طریقہ قرآن کریم نے سب سے پہلے تو یہ واضح کیا کہ شرک ہے، تشبیہ ہے، یہ گمراہ کن باتیں جو ہیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے کہیں تک بھی منقول نہیں ہیں۔ اگر یہ چیز صحیح ہوتی اور باعث تقلید ہوتی یا باعث عقیدہ ہوتی تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا جو ایک سلسلہ ہے 124,000 یا اس سے کم یا زیادہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لائے ہیں، اور جو اپنی امت میں سب سے زیادہ عقل مند اور اپنی امت میں سب سے زیادہ پڑھے لکھے اور عالم ہوتے ہیں، ظاہر بات ہے ان حضرات سے کہیں نہ کہیں یہ چیزیں منقول ہونی چاہیے تھی۔ یہ چیزیں کہیں سے کہیں تک منقول نہیں ہیں، اس سے معلوم یہ ہوا کہ تحریف جو ہے کہیں سے کہیں تک بھی ثابت نہیں ہے۔ دوسرا طریقہ قرآن کریم نے کیا اختیار فرمایا، قرآن کریم نے یہ ثابت کیا ہے کہ یہ سب جو ہیں ایسے لوگوں کی ایجاد کردہ باتیں ہیں جو ضلالت اور گمراہی سے معصوم نہیں تھے، یعنی ان کے بھی گمراہ ہونے کا احتمال ہے۔ جب خود ان کے گمراہ ہونے کا احتمال ہے پھر ان کی ایجاد کردہ باتوں کو دین سمجھ لینا، ان کی ایجاد کردہ باتوں کو مضبوطی سے پکڑ لینا، من گھڑت باتیں جو دین میں داخل کی گئی ہیں ان کو دین کا حصہ سمجھ لینا، یہ کسی بھی طریقے سے مناسب نہیں ہے۔ تو قرآن کریم نے تحریف کا جو رد کیا ہے وہ دو طریقوں سے رد کیا، تشبیہ کا جو رد کیا ہے وہ تین طریقوں سے رد کیا ہے۔ رد التشبیہ کے اندر آخر میں ایک لفظ ذکر کیا گیا تھا، لقوم یعتادوا المقدمات المشہورہ والمتوہمات الشعریہ۔ مقدمات مشہورہ جو ہے یہ مستقل ایک اصطلاح ہے، اور مقدمات مشہورہ ان باتوں کو کہا جاتا ہے جو کسی بھی قوم کے نزدیک مسلم ہو، اس کو قوم کے سبھی افراد تسلیم کرتے ہوں، وہ باتیں چاہے سچی ہوں یا جھوٹی ہوں اس سے قطع نظر قوم کے تمام لوگ اس بات کو تسلیم کریں، تو یہ مقدمات مشہورہ کہلاتے ہیں۔ جیسے مسلمانوں کا مثال کے طور پر ایک عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو کوئی اختیار نہیں، ہر چیز کا اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، تو یہ مسلمانوں کے لیے مقدمات مشہورہ ہیں۔ دوسرا لفظ آیا والمتوہمات الشعریہ، متوہمات الشعریہ یہ شین کے کسرے کے ساتھ ہے، بہت سے حضرات زبر کے ساتھ پڑھ دیتے ہیں، وہ غلط ہے۔ متوہمات الشعریہ
इसकी तारीफ़ की गई है कि ऐसे कज़ाया जिनका मंशा सिर्फ ख़याल, यानी जो ख़याली बातें होती हैं उनको मुतवहमात शरिया कहा जाता है। वो चीज़ भी खास सच्ची हो या झूठी हो, इससे क़ता नज़र, बस ख़याली बातों को कोई भी आदमी जहन में ख़याल बिठा ले तो उसको मुतवहमात शरिया कहा जाता है। जैसे कोई आदमी जहन में ही बिठा ले ज़ैद चाँद है और हर चाँद रोशन होता है, इससे पता चला कि ज़ैद भी रोशन है। अब क़ता नज़र इससे कि बात झूठी है या सच्ची है, इसको मुतवहमात शरिया कहा जाता है।